الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وملجأنا ومأوانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. صدق الله مولانا العظيم. قد قال الله تبارك وتعالى عز وجل في شان حبيبه ونبيه مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين. سبحان الله. انتہائی عزت اور احترام کے لائق حاضرین اجتماع جمعۃ المبارک، ماہ رجب شریف کی نسبت سے معراج مصطفیٰ علیہ تحیت و ثنا کے مبارک موضوع پر پچھلے جمعات مبارکہ سے سلسلہ گفتگو جاری ہے. پچھلے خطبات جمعہ کی روشنی میں چند باتیں جنہیں ہم نے قرآن و حدیث کی روشنی میں سمجھنے کی کوشش کی، ان تمام خطبات جمعہ کا خلاصہ کلام یہ ہے کہ رب ذوالجلال نے شب معراج اپنے پیارے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ تین شانیں جو ظہور کے اعتبار سے عطا فرمائی ہیں،
ان تمام نبی کریم علیہ السلام کی شانوں کو رب ذوالجلال نے معراج کرائی، اور ان تین شانوں میں سے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بشریت کو بھی معراج کرائی گئی، اور پھر آپ کی شان نورانیت کو بھی معراج کے آخری درجے تک پہنچایا گیا، اور پھر نبی کریم علیہ السلام کی شان حقیقت کو معراج کے آخری درجے تک پہنچایا گیا. معراج شریف کا یہ مبارک معجزہ تین حصوں پر مشتمل ہے. حضور کی سیر معراج کا پہلا حصہ یہ مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک ہے، اور معراج شریف کا دوسرا حصہ یہ مسجد اقصیٰ سے سدرۃ المنتہیٰ تک ہے، اور معراج شریف کا تیسرا حصہ یہ سدرۃ المنتہیٰ سے اوپر کہاں تک حضور تشریف لے گئے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سوا اور اللہ کے محبوب کریم کے سوا نہ اس بات کو کوئی پا سکتا ہے نہ بیان کر سکتا ہے. بس اسی قدر ہمارا ایمان ہے کہ جہاں تک میرے رب کریم کو منظور تھا سدرہ سے اوپر وہاں تک ہمارے نبی کریم علیہ السلام کو لے جایا گیا. تو جب حضور مسجد اقصیٰ پہنچے تو بشریت کی معراج اپنے کمال کے آخری درجے پر پہنچ گئی، اور جب پھر آقا کریم سدرۃ المنتہیٰ پر جلوہ گر ہوئے تو شان نورانیت کمال کے آخری درجے پر پہنچ گئی، اور سدرۃ المنتہیٰ سے جب حضور آگے بڑھے تو وہ مقام جہاں حضور فائز کیے گئے، قرآن مجید میں ان مقامات کا ذکر جن آیات مقدسہ میں فرمایا، آج کے خطاب جمعہ میں 27 پارے میں سے سورہ نجم کی ان آیات کی تلاوت کا شرف حاصل کیا گیا کہ سدرۃ المنتہیٰ سے بہت اوپر حضور ایک ایسے مقام پر پہنچے جسے مقام دنا کہا جاتا ہے، اور پھر مقام دنا سے بھی حضور مقام تدلہ پہ پہنچے، اور مقام تدلہ سے اوپر پھر ایک درجہ ایسا آیا فکان قاب قوسین، اور پھر اس سے بھی اوپر ایک درجہ آیا او ادنا. ان تمام درجات پر رب ذوالجلال نے اپنے محبوب کریم علیہ السلام کو فائز فرمایا تھا. پہلے خطاب جمعہ میں آپ سمجھ چکے ہیں کہ انسان کے ذہن میں جتنے بھی شکوک و شبہات اور جتنے بھی وسوسے پیدا ہونا ممکن تھا، ان تمام وسوسوں ان تمام شکوک و شبہات کا جواب رب ذوالجلال نے خود قرآن میں دے دیا کہ اعتراض کرنے سے پہلے، شک کرنے سے پہلے، دل میں وسوسہ لانے سے پہلے یہ سمجھ لینا کہ میرے محبوب خود معراج پہ جانے کے دعوے دار نہیں، بلکہ رب فرماتا ہے اس بات کو دیکھ لینا کہ میں اپنے محبوب کو لے گیا ہوں اور میں قادر مطلق ہوں، میں چاہوں تو بغیر باپ کے مریم کی گود میں عیسیٰ دے دوں، میں قادر مطلق ہوں. تمہارے نزدیک یہ ناممکن ہے کہ بغیر باپ کے بچہ کیسے ہو سکتا ہے، ناممکنات میں سے ہے، مگر اللہ تعالیٰ نے
وہ قادر مطلق ہے، اس نے ناممکن کو ممکن بنا کے دکھا دیا، اور عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں تشریف لائے بغیر باپ کے آئے، تو رب ذوالجلال نے یہ بات سمجھا دی کہ وہ قادر مطلق جو بغیر باپ کے عیسیٰ علیہ السلام کو دنیا میں بھیجنے پر قادر ہے، پھر دیکھ لینا۔ حضور دعویٰ نہیں کر رہے، رب فرماتا ہے دعویٰ میں کر رہا ہوں، میں قادر مطلق ہوں، میں ہر عیب سے پاک ہوں، میں اپنے محبوب کو لے گیا ہوں اور راتوں رات لے گیا ہوں، مختصر وقت میں میں نے سارا یہ سیر اپنے محبوب کو جو ہے میں نے کرا دی۔ بشریت کی معراج، نورانیت کی معراج، اور میرے آقا کی شان حقیقت کی معراج، یہ تینوں معراجیں رب ذوالجلال نے اپنے محبوب علیہ السلام کو اسی رجب کی 27ویں شب کو مکمل کرا دی تھی۔ آج کے بیان جمعہ میں اس موضوع کو آج میں مکمل کر رہا ہوں، اور تمام خطبات جمعہ کا خلاصہ اور نچوڑ اور واقعہ معراج کی روح، واقعہ معراج کی جان، جو معاملات ہیں آج میں ان پر گفتگو کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں۔ ذرا غور سے سمجھنے کی کوشش کریں کہ بشریت کی معراج ہے، نورانیت کی معراج ہے، اور حضور کی شان حقیقت کی معراج ہے۔ حقیقت کی جب معراج ہوئی تو وہ تو سدرہ سے اس کا آغاز ہوا، حضور کی جو شان حقیقت ہے اور معراج شریف کا یہ آخری حصہ اور مرحلہ، اس کی جب ابتدا ہوئی تو پھر حضور ایک ایسے جہان کے اندر تشریف لے گئے جسے جہان حقیقت کہا جاتا ہے۔ وہاں حضور کی جو تیسری شان ہے، شان حقیقت، اس کی معراج جو ہے وہ سدرہ سے آگے کرائی گئی۔ بشریت بھی پچھلے سال کے خطبات جمعہ اور گزشتہ سالوں میں جو بیان اگر آپ نے سنے ہیں تو آپ یہ بات سمجھ گئے، میں آج دوبارہ اسے عرض کر دیتا ہوں کہ حضور نبی کریم علیہ السلام کی حقیقت جو ہے یہ بشریت نہیں، اور نہ ہی نبی کریم علیہ السلام کی حقیقت جو ہے وہ نورانیت ہے۔ یہ وہ عظمتیں جو رب ذوالجلال نے اپنے محبوب کو عطا فرمائیں، جو شان عرش والے رب نے اپنے پیارے محبوب پاک کو عطا فرمائیں، ان شانوں میں سے بشریت بھی ایک شان ہے، ان شانوں میں سے نورانیت بھی ایک شان ہے۔ اور حضور کی حقیقت کیا ہے تو یہ بات اچھی طرح سے ذہن نشین کر لیں، امر واقعہ یہ ہے کہ حضور کی حقیقت کو کوئی جانتا ہی نہیں، حضور کی حقیقت کو کوئی جانتا ہی نہیں رب کے سوا، رب کے سوا حضور کی حقیقت کو کوئی جانتا نہیں۔ اور سنیں، یہ میرے آقا کی حدیث شریف ہے، غور سے سنیں، صحابہ کرام حاضر خدمت ہیں اور نبی کریم علیہ السلام نے حضرت ابوبکر صدیق سے فرمایا اے ابو بکر لم یعرفنی حقیقتا سوا ربی، فرمایا ابو بکر میری حقیقت کو میرے رب کے سوا کوئی جانتا ہی نہیں۔ یہ حضور فرما رہے ہیں، نبی کریم علیہ السلام فرما رہے ہیں، اور کس کو فرما رہے ہیں؟ ابو بکر صدیق کو، کہ ابو بکر میری حقیقت کو میرے سوا کوئی نہیں جانتا۔ تو بھئی جب حضور کی حقیقت کو اللہ کے سوا جانتا کوئی نہیں تو وہ کیسے بحث کر سکتا ہے کہ جناب حضور بشر تھے، وہ کیسے بحث کر سکتا ہے کہ حضور نور تھے؟ پھر سمجھ لو کہ بشریت بھی نیچے رہ گئی اور نورانیت بھی نیچے رہ گئی۔ اللہ والو، میرے محبوب کا درجہ تو اس سے بھی کہیں اوپر ہے، نورانیت تو نیچے ہے اور بشریت بھی نیچے رہ گئی، اور حضور اوپر تشریف لے گئے، ایسا ہے یا نہیں؟ بھئی نبی رسول پیغمبر تو مسجد اقصی جمع کیے گئے، اور فرشتے سارے کے سارے سدرۃ المنتہی پہ جمع کیے گئے، اور جہان نورانیت جو ہے یا
عالم نورانیت، نورانیت کا جہان، اس میں اعلیٰ ترین فرد جو ہے وہ فرشتہ ہے. عالم نورانیت کا اعلیٰ ترین فرد فرشتہ، فرشتے. اور عالم بشریت کے اعلیٰ ترین فرد کون ہیں؟ وہ نبی، رسول اور پیغمبر ہیں. میں اور آسان کر کے سمجھاتا ہوں، پورے انسانوں میں سے نبی سے اوپر درجہ ہی کوئی نہیں، رسول سے اوپر درجہ ہی کوئی نہیں. نبی، رسول و پیغمبر یہ جہان بشریت کے اعلیٰ ترین فرد ہیں. نبوت سے اوپر کوئی درجہ نہیں، رسالت سے اوپر کوئی درجہ نہیں. بشر ہو کر، انسان ہو کر، نبی ہو، رسول ہو، پیغمبر ہو، یہ آخری درجہ ہے. اس سے اوپر نبی، رسول اور پیغمبر ہونا یہ بشریت کے جہان میں اعلیٰ ترین منصب ہے، عہدہ ہے. نبوت سے اوپر درجہ کوئی نہیں، رسالت سے اوپر درجہ کوئی نہیں. ہر رسول نبی ہوتا ہے مگر ہر نبی رسول نہیں ہوتا. تو معلوم یہ ہوا کہ رسالت سے اوپر درجہ ہی کوئی نہیں. تو تمام رسول، نبی، پیغمبر تو مسجد اقصیٰ میں ان کو جمع ہونے کا حکم دیا گیا، اور جمع ہوئے یا نہ ہوئے؟ معراج کی رات کہاں آدم علیہ السلام، کہاں عیسیٰ علیہ السلام، جی کتنا زمانہ، دور کا زمانہ ہے. مگر یہاں مسجد اقصیٰ جب میرے آقا معراج کی رات پہنچے تو آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک تمام نبی، رسول و پیغمبر مسجد اقصیٰ جمع ہیں، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ان کو مسجد اقصیٰ میں نماز پڑھاتے ہیں. جب جہان بشریت کے اعلیٰ ترین فرد نبی، رسول و پیغمبر ہیں، ان کو نماز پڑھائی، تو حضور کی بشریت کی معراج کمال کے آخری درجے تک پہنچ گئی کہ اے دنیا والو، بشریت میں، انسانوں میں رسول سے اوپر درجہ کوئی نہیں. تو تمام رسول، نبی، پیغمبر تو جمع ہے، اور آج ان کی امامت کون کر رہا ہے؟ وہ تو آمینہ کے لال ان کی امامت فرما رہے ہیں. وہ تو سب نیچے رہ گئے. جب نماز ہو گئی تو پھر حضور کہاں تشریف لے گئے؟ آسمانوں پر. پچھلے جمعے میں وضاحت کر چکا ہوں کہ حضور وائے مسجد اقصیٰ کیوں گئے. حرم شریف سے ڈائریکٹ براہ راست اوپر رب نہیں لے جا سکتا تھا، قادر مطلق ہے، مگر کیوں لے جایا گیا؟ کیوں وایا مسجد اقصیٰ حضور گئے؟ پچھلے جمعے میں بیان کر چکا ہوں. اب اتنی بات سمجھ لیں کہ جب یہاں معراج مکمل ہو گئی بشریت کی، تو یہاں سے حضور اوپر تشریف لے گئے. اور یہ بخاری شریف کی حدیث شریف ہے، بخاری شریف کی حدیث معراج، جس کو 27 اضلاع صحابہ کرام نے روایت کیا ہے. حضور فرماتے ہیں ثم اورج بی، جب میں نے نبیوں، رسولوں، پیغمبروں کو نماز پڑھائی تو حضور فرماتے ہیں پھر مجھے اوپر لے جایا گیا، مجھے اوپر لے جایا گیا. تو حضور سدرہ سے ڈائریکٹ آسمانوں کی طرف حضور نے پرواز کی، اور جبریل خادم بن کے لینے کے لیے آیا ہوا ہے. تو حضور پہلے آسمان کو عبور کر کے دوسرے آسمان پر پہنچے، دوسرے کو عبور کیا تو تیسرے پر، اور تیسرے کو عبور کر کے چوتھے پر، چوتھے کو عبور کر کے پانچویں پر، پھر چھٹے کو عبور کیا، پھر ساتویں آسمان پر پہنچے. ساتوں آسمانوں کے اوپر جب ہمارے نبی کریم علیہ السلام گئے تو قرآن یہ فرماتا ہے کہ سدرۃ المنتہا جو ہے یہ ساتوں آسمانوں کے اوپر ہے. بشریت تو نیچے رہ گئی. اور غور سے سنیں، ساتوں آسمانوں کے اوپر ایک مقام ہے جس کا نام ہے مقام سدرۃ المنتہا، اور منتہا سرحد کو کہتے ہیں، سرحد، بارڈر، اسے عربی میں منتہا کہتے ہیں. یہ ایک بارڈر ہے، یہاں سے اوپر کسی کی مجال نہیں جانے کی، یہاں تک کہ جبریل بھی اوپر جانے کی مجال نہیں رکھتا. کوئی نوری فرشتہ تو دور کی بات ہے،
جو فرشتوں کا سردار ہے، سید الملائکہ ہے، وہ بھی سدرۃ المنتہا سے اوپر جانے کی مجال و طاقت نہیں رکھتا. اس سے اوپر جو مقام ہے وہاں نہ کوئی گیا ہے، نہ کوئی جا سکتا ہے، نہ جانے کا تصور کیا جا سکتا ہے. میرے مصطفیٰ تو سدرہ کو بھی عبور کر کے میرے مصطفیٰ تو اوپر تشریف لے گئے. اب یہ بحث کرنا کہ جناب حضور نور ہیں کہ بشر ہیں، میں نے کہا نادانوں، بشریت تو نیچے ہے، نورانیت تو نیچے ہے. جس محبوب کا کلمہ پڑھتے ہو وہ تو نورانیت سے بھی اوپر نکل گیا. تم صرف حضور کی نورانیت کو دیکھ رہے ہو. بھائی یہاں تو نوریوں کا سردار جو ہے فرشتوں کا، فرشتے نوری مخلوق ہیں جی، ان کا سردار جو ہے وہ کیا کہتا ہے، وہ کیا کہتا ہے، یہ پوچھنا ہے تو امام شورانی سے پوچھو. امام شورانی فرماتے ہیں کہ جبریل سدرہ پہ جب گئے، وہ تو نوریوں کا سردار ہے بھائی، حضور کو لینے بھی آیا ہے، حضور کو لینے آیا ہے شب معراج، کہ چلیے چلیے حضور، اللہ تعالیٰ نے آج بلایا ہے، آپ کو اپنا دیدار رب کرانا چاہتا ہے اور مجھے بھیجا ہے، سواری بھی دی ہے، مجھے بھی بھیجا ہے، جاؤ میرے محبوب کو لے کے آؤ. اب جو لے کر جانے والا ہے وہ سدرہ پہ معذرت کر رہا ہے، وہ سدرہ پہ سید الملائکہ نوری فرشتوں کا سردار معذرت کر رہا ہے. اور کن لفظوں سے معذرت کرتا ہے؟ الیواقیت والجواہر میں امام شورانی نے لکھا کہ جبریل نے عرض کی، لو دنو تو ان ملتن لہ ترک، تو اگر انگلی کا یہ جو چھوٹا سا پورا ہے اتنا بھی میں یہاں سے اوپر گیا تو کیا ہوگا؟ انوار الہیہ اور تجلیات ربانیہ میں برداشت نہیں کر سکوں گا، اور اللہ کی تجلیات، اس کے انوار مجھے ایسا جلائیں گے کہ میں بالکل راکھ بن جاؤں گا، میں تو جل جاؤں گا. کیونکہ انوار الہیہ کی تاب لانا کوئی معمولی بات ہے. ایسے بھی اللہ والے ہیں جن کے چہرے پر نظر بھر کے دیکھا نہیں جا سکتا. آدمی ٹک ٹکی لگا کے دیکھے، زیادہ دیر تک چہرے پہ نظر نہیں ٹکا سکے گا، کیونکہ یہ چہرہ اللہ کے ولی کا جو ہے یہ محبت انوار الہیہ ہے. تو جب اللہ کے ولی کے چہرے کے حسن اور جمال اور انوار کی تاب لانا عام آدمی کے لیے ممکن نہیں، وہ برداشت نہیں کر پاتا، تو یہ تو خالق کائنات ہے، قادر مطلق ہے، رب العالمین ہے. اس رب کے جلووں اور تجلیات و انوار کی تاب تو جبریل بھی نہیں لا سکتا. عرض کرتا ہے، لو دنو تو ان ملت اللہ ترک، تو یہاں سے اوپر گیا تو اللہ کے انوار کو جلا کر مجھے راک کر دے گے. بحث کرنے والوں کے جناب حضور نور ہیں کو ثبوت دیں جی حضور نور ہیں، کئی بشریت سے آگے نہیں نکل پائے. تو میں اتنا ضرور عرض کروں گا، بھائی غور کرو، بشریت تو مسجد اقصیٰ مکمل ہو گئی معراج. جس طرح اللہ تبارک و تعالی نے نبیوں کو حکم دیا کہ اے آدم چلو قبر سے نکلو، چلو مسجد اقصیٰ، اے ابراہیم چلو مسجد اقصیٰ، اے موسیٰ چلو مسجد، سب نبیوں کو حکم ہوا، بعین ہی تمام ملائکہ کو، تمام فرشتوں کو حکم ہوا کہ اے فرشتوں سب کے سب جمع ہو جاؤ سدرۃ المنتہا پر، میرا محبوب معراج پہ آ رہا ہے، محبوب کو سیر کرا رہا ہوں، آؤ سدرہ پہ جمع ہو جاؤ تمام فرشتے، کوئی فرشتہ پیچھے نہ رہ جائے، سب جمع ہو جاؤ، محبوب کا استقبال بھی کرو، زیارت بھی کرو. مصطفیٰ مسجد اقصیٰ میں کوئی دبی پیچھے نہیں رہا. کسی نبی نے یہ نہیں کہا سارے گئے نے میں نہ بھی گیا تو خیر چلو، کوئی نبی تو رہا نہیں اور فرشتہ بھی کوئی نہیں رہا، مگر فرشتوں نے اپنے رب سے اکٹھے ہو کے ایک عرض کی. پھر ایک عرض کی فرشتوں، کہا باری تعالیٰ تیرے محبوب جب معراج پہ آ رہے تھے تو مسجد اقصیٰ میں تمام نبیوں رسولوں پیغمبروں نے جی بھر کے محبوب کی زیارت کی،
استقبال بھی کیا، ان کے پیچھے نماز بھی پڑھی، اور نماز کے بعد پھر جب نبیوں نے خطبے دیے، پھر حضور نے خطبہ دیا، تو ہر نبی، ہر رسول، ہر پیغمبر نے جی بھر کے دیدار مصطفیٰ کی لذتوں کو پایا۔ باری تعالیٰ محبوب آ رہے ہیں معراج پہ، اور سدرہ پہ ہمیں استقبال کرنے کا حکم دیا ہے تو نے، یہاں تو محبوب جب آگے گزر جائیں گے ہم تو جی بھر کے محبوب کو دیکھ بھی نہیں پائیں گے، کہ یہاں ہمیں یہ حکم ہے جمع ہو جاؤ، حضور گزریں گے یہاں سے، حضور یہاں سے گزریں گے، اور آپ کا کام ہے استقبال کرنا، کھڑے ہو جاؤ سب فرشتے۔ باری تعالیٰ نہیں، وہاں تو جی بھر کے زیارت کی، یہاں مصطفیٰ صرف گزر ہی جائیں گے تو ہم تو پھر جی بھر کے دیدار نہیں کر پائیں گے۔ رب نے فرمایا سنو پھر، میں تمہارا بھی انتظام کرتا ہوں، میں یہاں سواری تبدیل کروں گا محبوب کی، جس سواری پہ محبوب آ رہے ہیں سدرہ پہ جمع ہو جاؤ، استقبال بھی کرو، زیارت بھی کرو، اور یہاں میں مصطفیٰ کی سواری کو تبدیل کروں گا، تم جی بھر کے میرے مصطفیٰ کا دیدار کر لو۔ حضور جب سدرہ سے آگے بڑے، اللہ اکبر، لے جایا جا رہا ہے نا عزت، عزت اور وقار کے ساتھ، وللہ العزت ولرسولہ، ساری عزتیں تو اللہ کے لیے ہیں، اللہ کے رسول کے لیے ہیں۔ رب نے اپنے محبوب کی عزتوں کو اجاگر کیا، نوری فرشتوں کو بھیجا، 70,000 ملائکہ کے جلوس آئے، اور میرے مصطفیٰ جب شب اسرا کے دولہا بن رہے تھے، دہلیز مصطفیٰ پر 1,60,000 نوری فرشتہ کھڑا تھا۔ عزتوں کو اجاگر، براق پہ سوار کیا جا رہا ہے، براق بھائی جنت کی سواری ہے، اسے دنیا میں لایا گیا ہے، اسے دنیا میں لایا گیا ہے، اور جب سدرہ سے آگے میرے آقا بڑھے تو پھر سواری بدلی، یہاں سواری تبدیل ہوئی، سواری تبدیل ہوئی، ایک سبز رنگ کا تخت آیا، سبز رنگ کا۔ امام شورانی نے الیواقید والجواہر میں لکھا کہ جیسے ہی آقا کو سدرہ سے اوپر لے جایا گیا، جو سواری پیش کی گئی وہ ایک تخت تھا، اور وہ نور کا بنا ہوا تھا، اور اس کا رنگ سبز تھا، جس کو رف رف کہا جاتا ہے۔ اس تخت پر حضور جلوہ گر ہوئے، اور حضور فرماتے ہیں چاروں طرف انوار و تجلیات ہی دکھائی دیتی تھی، اور کچھ نظر نہ آتا تھا، اور غور سے سننا، سارے مکان کی حدیں تو سدرہ پہ ختم ہو گئی، بھائی مکان کی ساری حدیں سدرہ پہ ختم ہو گئیں، میرے مصطفیٰ اوپر گئے، اور کہاں گئے؟ سمجھانے کے لیے احمد رضا نے اسے لا مکان کہا۔ جہاں جہاں نہ مکین ہے نہ مکان ہے، نہ جہت ہے نہ سمت ہے، نہ تحت ہے نہ فوق ہے، تصور ہی نہیں، ایک ایسے جہان میں میرے آقا پہنچے سدرہ سے اوپر۔ اس کو میں آپ کو کیسے سمجھاؤں؟ بھائی عالم ناسوت تو مسجد اقصیٰ ختم ہو گیا، اور عالم ملکوت سدرہ المنتہا پہ ختم ہو گیا، میرے آقا عالم لاہوت میں تشریف لے گئے، اور ایک مقام ایسا آیا مقام لاہوت بھی ختم ہو گیا، پھر مقام ہاہوت شروع ہو گیا۔ ناسوت من الجنت والناس، انسانوں کا جہان عالم ناسوت، انسانوں کا جہان عالم ناسوت، وہ مسجد اقصیٰ ختم، فرشتوں، ملک فرشتے کو کہتے ہیں، عالم ملکوت، فرشتوں کا جہان سدرہ پہ ختم ہو گیا، تو آگے کون سا جہان تھا؟ آگے مقام لاہوت، میرے مصطفیٰ مقام، تم نورانیت پہ جھگڑ رہے ہو، تم بشریت میں جھگڑ رہے ہو، ذرا غور سے دیکھو سدرہ سے اوپر کون جا رہا ہے، یہ تو مقام لاہوت کو بھی کراس کر گیا ہے۔ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت۔
فکر اسلام زندہ باد. آپ دوڑے مائیے سننے والی قوم ہیں، آپ کو کیا پتا کہ لاہوت کیا ہے، ناسوت کیا ہے، عالم جبروت کیا ہے؟ آپ سنتے ہیں سونا ویکھدا نہیں گولیاں تے کاریاں، سونا ویکھدا نہیں گولیاں گوریاں تے کالیاں، بس آپ یہ سننے کے عادی ہیں. کچھ علمی گفتگو سنا کرو، تمہیں پتہ چلے کہ عقیدہ اہل سنت ہے کیا. لوگوں نے عظمت مصطفیٰ کو پہچانا ہی نہیں. بھائی سدرہ پہ جبریل معذرت کر رہا ہے، پھر اوپر کیا تھا؟ رف رف نور کا تخت، سبز رنگ کا، مصطفیٰ جلوہ گر ہوئے، اور پھر اتنا اوپر گئے، اتنا اوپر گئے، اور میرے آقا خود فرماتے ہیں، حضور کی حدیث شریف ہے، کو قصہ کہانی نہیں، کو دائم کے شعر نہیں پڑھ رہا میں، حضور کی حدیث پڑھ رہا ہوں. میرے نبی پاک نے فرمایا فلما مر بحضرات الاسماء الالہیت سارا متخلقا باسمائها وصفاتها، اللہ کے صفاتی ناموں کے پردے آنا شروع ہو گئے. اور حضور فرماتے ہیں جس اللہ کے اسم کے پردے میں سے میں گزرتا تھا، اس کی تجلی میرے قلب پر وارد ہوتی تھی اور رب کی صفت میری صفت بن جاتی تھی. یہ سیر کرائی کیوں گئی تھی؟ لِنُرِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا، لِنُرِيَهُ مِنْ، رب نے فرمایا ہم اپنی قدرت کی نشانیاں دکھانے کے لیے محبوب کو معراج کرا. محبوب میری خدائی کا تو ہے بادشاہ، آج اپنی مملکت کا دورہ کر، میں رب العالمین ہوں، تو رحمت للعالمین ہے، میں رب العالمین ہوں، تو رحمت للعالمین ہے. یہ پیمانے لے کے ناپتے پھریں یہاں پر شان مصطفیٰ، محبوب میں تمام جہانوں کا رب ہوں، تو تمام جہانوں کے لیے رحمت ہے، آ جا، میں رب العالمین ہوں، تو رحمت للعالمین ہے، اپنی ساری مملکت کا دورہ کر، عالم ناسوت بھی نیچے رہ جائے، عالم ملکوت بھی نیچے رہ جائے، عالم لاہوت بھی نیچے رہ جائے، آ اور مقام ہاہوت میں آ کر میرا دیدار کر. بشریت کیا ہے؟ تم نے صرف بشری دیکھا ہے، تم نے بشری دیکھا ہے. احمد رضا نے کہہ دیا، کوئی سمجھا نہیں سکتا. کیوں سمجھائے وہ جس نے حضور کی حقیقت کو دیکھا ہو؟ ماں نے وہ بچہ جنا ہی نہیں جو حضور کی حقیقت کو جانتا ہو. اور میرے کملی والے نے خود فرمایا، آمینہ کے لال نے خود فرمایا، رحمت للعالمین نے خود فرمایا، دنیا والوں میری حقیقت کو میرے رب کے سوا کوئی نہیں جانتا. میری حقیقت کو میرے رب کے سوا کوئی نہیں جانتا، تو کوئی کیسے جانے کہ حضور کہاں گئے؟ او یہاں تو جبریل کو نہیں پتا چلا حضور کہاں گئے. ذمہ داری سے کہتا ہوں، علا وجیل بصیرت کہتا ہوں، ٹھوک بجا کے کہتا ہوں، سوچ سمجھ کر کہتا ہوں، میرے آقا جب سدرہ سے اوپر گئے تو جبریل کو بھی پتا نہیں چلا حضور کہاں گئے. جبریل کو بھی پتا نہیں چلا. بھائی سدرہ پہ رہنے والا نہیں جان سکا تو حجرے میں رہنے والا کیا جان سکا؟ وہ کیا جان؟ وہ تو یہی کہے گا نہیں جی کل انما انا بشر مثل، یہ پڑھا ہے تو یہ نہیں پڑھا. فاوحا الی عبدہ ما اوحا ثم دنا فتدلا فکان کعب قوسین او ادنا. تو معراج کی رات مصطفیٰ کو چادر اوڑے ہوئے دیکھ رہا ہے کہ معراج کی رات حضور چادر اوڑ کے آرام فرما رہے ہیں، تو نے جبریل کو تلووں کو بوسے دیتے نہیں دیکھا، تو نے مصطفیٰ کو آسمانوں پہ جاتے نہیں دیکھا، تو نے مصطفیٰ کو سدرہ سے اوپر بڑھتے ہوئے نہیں دیکھا، تو نے مصطفیٰ کے مقام دنا پر فائز ہونے
قرآن کے اندر نہیں پڑھا ثم دنا فتدلا فکان خواب قوسین او ادنا وهو بالافق الاعلى وهو بالافق الاعلى ثم دنا فتدلا فكان قاب قوسين او ادنا فاوحى الى عبده ما اوحى ولقد راه نزله اخرى. رب الجلال نے میرے محبوب کو بغیر حجاب کے اپنا دیدار عطا فرمایا. احمد رضا نے بھائی یہاں تو لا مقام ہی سمجھانے کے لیے ہے. مکان تو سدرا پہ ختم ہو گئے, مکان سدرا پہ ختم ہو گئے, اب آگے لا مکان سمجھانے کے لیے بولا جاتا ہے. وہی لا مکان کے مقیم ہوئے سر عرش تخت نشی ہوئے. سبحان اللہ. وہ نبی ہیں جن کے ہیں یہ مکان, وہ خدا ہے جس کا مکان نہیں. سر عرش پر ہے تیری گزر, یہاں جس کو ووٹ دے کے بٹھاتے ہو اسمبلی میں وہ اوپر ہی دیکھتا ہے, نیچے دیکھتا نہیں. وہ نیچے نہیں دیکھتا. مصطفیٰ اتنی بلندیوں پہ پہنچ کے بھی امت کی طرف دیکھتے ہیں. وہ پہچانا نہیں حضور کو. اور جن پر درود پڑھتے ہو, جن پر سلام پڑھتے ہو, جن کا نام جپتے ہو, اور جن کا کلمہ پڑھتے ہو, جن کا سچا سچا کھرا پیار یا رسول اللہ کہنے والے کے دل میں ہے, اور دیکھو دیکھو مصطفیٰ کی عظمت. میرے آقا کا مقام کیا ہے, سر عرش پر ہے تیری گزر, دل فرش پر ہے تیری نظر. سر عرش پر ہے تیری گزر, دل فرش پر ہے دل فرش پر ہے تیری نظر. عاشق لوگ کہتے ہیں جناب, لوگ کہتے ہیں حضور گئے جی سدرا پہ رب کا دیدار کیا. اور عرفا کہتے ہیں جانا کمال نہیں, جانا کمال تو یہ ہے بلندیوں کے منتہا پہ پہنچ کر, مقام قرب میں پہنچ کر اپنے ادنا غلاموں میں بلال کی طرف واپس آ جانا, یہ کمال بھرنے کے بعد. کسی کو بھیج کے دیکھے کسی منصب پہ واپس آنے کا نام ہی نہیں لیتا. وہ تمہارا اپنا جنا ہوا بچہ بھی کہتا ابا جی تسی پیسے تو ہم چاہیے دینے لے جاؤ, میں نہیں آؤں گا جڑے اتنے مزے کرنا میں. پر مصطفیٰ تو ان بلندیوں پہ پہنچے نا, اور پھر بھی امت یاد آ گئی, پھر بھی امت یاد آ گئی. سر عرش پر ہے تیری گزر, دل فرش پر ہے تیری نظر. ملکوت و ملک میں کوئی شے نہیں جو تجھ پہ آیا نہ. سر عرش پر ہے تیری گزر, دل فرش پر ہے تیری نظر. ملکوت و ملک میں کوئی شے نہیں جو تجھ پہ آیا نہ ہو, اسی کے جلوے اسی سے ملنے. مجددانہ کلام ہے, مجددانہ. کوئی سمجھ نہیں سکتا نہ سمجھا سکتا ہے, سمجھائے تب جب حضور کی حقیقت کو جانتا ہو. بھائی بشریت مصطفیٰ, نورانیت مصطفیٰ, حقیقت مصطفیٰ, تین مرحلوں میں تین حصوں میں معراج کرائی گئی. جب حقیقت کو جانتا کوئی نہیں تو بیان کیسے کرے گا, ایسے بیان کرے گا. پھر احمد رضا نے کہا کہ یہاں عقلیں جواب دے گئیں, علم جواب دے گئے. احمد رضا کہتا ہے بس پھر اتنی سی بات سمجھ میں آتی ہے, اسی کے جلوے اسی کے جلوے اسی سے ملنے, اسی سے اسی کی طرف گئے تھے نئے نرالے طرف کے ساما عرش کے مہمان کے لیے تھے. عشق محبت, عشق محبت,
عشق محبت عشق محبت اعلی حضرت اعلی حضرت عشق محبت عشق محبت اعلی حضرت اعلی حضرت فاوحى الى عبده ما اوحى سبحان اللہ جب رب نے بیان نہیں کیا تو پھر الٹا مذاق اڑائیں لو جی کہتے ہیں جانے جان والا یا لے جان والا انہوں کو دلائل ہی کوئی نہیں اس واسطے یہ آدھے جی جانے جان والا یا لے جان والا اور مذاق اڑانے والے یہ تو قرآن کہہ رہے فاؤہا قرآن ہے قرآن اور قرآن کی مار تو پڑے نا فاؤہا الی عبدہ ما اوحا قرآن نے فرمایا ہے تمہیں کیا میں جانوں میرا مصطفیٰ جانے راز و نیاز کی باتیں کرنے کے لیے بلایا ہے دیدار عطا کرنے کے لیے بلایا ہے تجھے کیا غرض میں جانوں میرا مصطفیٰ جانے فاوحا الی عبدہ ما اوحا جو وحی کرنی تھی جو راز و نیاز کی باتیں کرنی تھی اپنے پیارے بندے سے میں نے وہ باتیں کر دی فاوحا الی عبدہ ما اوحا جب رب نے بیان نہیں کیا تو کون ہے سر پٹکنے والا سلامت رہے رب نے بھی فرمایا کہ کیسے گئے کیوں گئے رب نے فرمایا بس اتنا دیکھ لینا حضور نے تو دعوی نہیں کیا اللہ فرماتا ہے میرے محبوب نے دعویٰ نہیں کیا رب فرماتا ہوں دعویٰ تو میں کر رہا ہوں اگر معراج پہ تلاش کرو گے تو معراج پہ تلاش نہیں ہوگا عرش والا رب فرماتا ہے میری قدرت پہ اعتراض ہوگا سبحان الذی اسرا بعبدہ میرا محبوب خود نہیں آیا میں لے کے گیا ہوں میں لے کے گیا سبحان اللہ عبد دیگر عبدہ چیزیں دیگر این سراپا انتظار او منتظر و آخر دعوانا